تیموتھیوس کے نام پولس رسول کا دوسرا خط باب اول پولس کی طرف سے جو اس زندگی کے وعدے کے موافق جو مسیح یسوع میں ہے خدا کی مرضی سے مسیح یسوع کا رسول ہے پیارے فرزند تیموتھیوس کے نام فضل رحم اور اطمینان خدا باپ اور ہمارے خدا بند مسیح یسوع کی طرف سے تجھے حاصل ہوتا رہے جس خدا کی عبادت میں صاف دل سے باپ دادا کے طور پر کرتا ہوں اس کا شکر ہے کہ اپنی دعاؤں میں بلا ناغا تجھے یاد رکھتا ہوں اور تیرے آنسوؤں کو یاد کر کے رات دن تیری ملاقات کا مشتاق رہتا ہوں تاکہ خوشی سے بھر جاؤں اور مجھے تیرا وہ بے ریا ایمان یاد دلایا گیا ہے جو پہلے تیری نانی لوئس اور تیری ماں یونیکے رکھتی تھیں اور مجھے یقین ہے کہ تو بھی رکھتا ہے اسی سبب سے میں تجھے یاد دلاتا ہوں کہ تو خدا کی اس نعمت کو چمکا دے جو میرے ہاتھ رکھنے کے باعث تجھے حاصل ہے کیونکہ خدا نے ہمیں دہشت کی روح نہیں بلکہ قدرت اور محبت اور طبیعت کی روح دی ہے پس ہمارے خداوند کی گواہی دینے سے اور مجھ سے جو اس کا قیدی ہوں شرم نہ کر بلکہ خدا کی قدرت کے موافق خوشخبری کی خاطر میرے ساتھ دکھ اٹھا جس نے ہمیں نجات دی اور پاک بلاوے سے بلایا ہمارے کاموں کے موافق نہیں بلکہ اپنے خاص ارادہ اور فضل کے موافق جو مسیح عیسو میں ہم پر ازل سے ہوا مگر اب ہمارے منجی مسیح عیسو کے ظہور سے ظاہر ہوا جس نے موت کو نست اور زندگی اور بقا کو اس خوشخبری کے وسیلے سے روشن کر دیا جس کے لیے میں منادی کرنے والا اور رسول اور استاد مقرر ہوا اسی باعث سے میں یہ دکھ بھی اٹھاتا ہوں لیکن شرماتا نہیں کیونکہ جس کا میں نے یقین کیا ہے اسے جانتا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ وہ میری امانت کی اس دن تک حفاظت کر سکتا ہے جو صحیح باتیں تو نے مجھ سے سنی اس ایمان اور محبت کے ساتھ جو مسیح یسوع میں ہے ان کا خاکہ یاد رکھ روح القدس کے وسیلے سے جو ہم میں بسا ہوا ہے اس اچھی امانت کی حفاظت کر تو یہ جانتا ہے کہ آسیہ کے سب لوگ مجھ سے پھر گئے جن میں سے نگلس اور ہرمگیونس ہیں خدا بند انسفروس کے گھرانے پر رحم کرے کیونکہ اس نے بہت دفعہ مجھے تازہ دم کیا اور میرے قید سے شرمندہ نہ ہوا بلکہ جب وہ روما میں آیا تو کوشش سے تلاش کر کے مجھ سے ملا خدا بند اسے یہ بخشے کہ اس دن اس پر خدا بند کا رحم ہو اور اس نے ایفسوس میں جو خدمتیں کی تو انہیں خوب جانتا ہے۔